آگے سبق دیکھیے بھائی. مضارع را یازدہ صیغہ است. اثبات فعل مضارع معروف یفعلو یفعلان یفعلون تفعلو تفعلان یفعلن تفعلون تفعلین تفعلن افعلو نفعلو بحرکات ثلاثہ عین سے صیغہ اولا برائے مذکر غائب است. اول واحد دوم تثنیہ سوم جمع. بعد ازاں سے صیغہ مؤنث غائب است بہمو وضع. مگر دراں تفعلو برائے واحد مذکر حاضر نیز برائے واحد مذکر حاضر نیز آیت پس آن بجائے دو صیغہ است. مضارے کی بحث آگے شروع کر رہے ہیں بھائی. پہلے ذرا ماضی کی بحث بھائی. ماضی میں انہوں نے آپ کو بتلایا کہ ماضی میں 13 صیغے ہیں اور میں نے وجہ ذکر کی تھی کیونکہ وہاں پر ایک صیغہ دو جگہ پر آ رہا ہے اور وہ کون سا ضربتما کہہ لیں یا فعلتما. جو تثنیہ مذکر حاضر ہے وہ تثنیہ مؤنث حاضر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے تو اس کو ایک شمار کیا. اس اعتبار سے 13 صیغے ہیں. بہرحال آپ نے جو گردان یاد کرنی ہے آپ نے اپنے طریقے پر 14 صیغے ہی یاد کرنے ہیں بھائی اور وہ آپ کو بہترین یاد ہیں بھائی. بھائی ذرا ماضی کے صیغوں میں ضمیروں کی پہچان بھی کر لیں. میں ماضی کے صیغے بولوں گا آپ نے مجھے ایک ایک میں ضمیر بتلانی ہے کہ ضمیر کون سی ہے بھائی. جی ضربہ کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ ہوا ضمیر یعنی واحد مذکر غائب کی. ضربہ کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ ہوا. ضربہ جو تثنیہ کا صیغہ ہے اس میں ہوما. ہاں شابش بھائی. عموماً طلباء کو ابتدا میں اساتذہ آسانی کے لیے یہی بتلاتے ہیں کہ ضربا کے اندر ہما ضمیر ہے. لیکن اب آپ نے یاد رکھنا ہے, آپ کی بنیاد بن چکی ہے, اب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ضربا اس کے اندر ہما ضمیر نہیں ہے بلکہ جو الف ہے یہ ضمیر ہے. ضربا یہ آخر میں کیا جڑا؟ الف. یہ الف ضمیر ہے. اب اگر آپ سے کوئی پوچھے یہ کون سی ضمیر ہے تو جو صیغہ ہو وہی بول دیا کرو. ضربا کون سا صیغہ ہے؟ تثنیہ. پورا بولو تثنیہ مذکر غائب. جی تو یہ ضمیر بھی تثنیہ مذکر غائب کی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ضربا کے اندر ہوا لیکن ضربا دیکھو ضربا کے اندر ہوا اس لیے کہتے ہیں وہاں کوئی حرف ساتھ جڑا ہوا نہیں. ضربا یہ تو فعل کا اپنا مادہ ہے بھائی. اس کا مصدر کیا ہے؟ ضربن. دیکھو ضربا تو یہ اس کا اپنا مادہ ہے, آگے کوئی حرف جڑا ہی نہیں ہوا تو اب یہاں پر پھر کہتے ہیں ہوا ضمیر ہے جو اس کے اندر چھپی ہوئی ہے. اور ضربا اس کے اندر کہتے ہیں ضمیر اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, چھپی نہیں ہوئی, بارز ہے. کیا ہے؟ بارز کا معنی ظاہر. وہ جو ضمیر ضربا کے اندر ضمیر اس کو کہتے ہیں مستطیر. مستطیر کا کیا معنی؟ چھپی ہوئی. وہ ضمیر کیا ہوا کیا ہے ضربا کے اندر؟ چھپی ہوئی ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضمیر مستطیر. کیا کہتے ہیں؟ زبان سے دہراؤ بھائی, ضمیر مستطیر. اور ضربا اس کے اندر مستطیر نہیں ہے, یہاں ضمیر بارز ہے. بارز کا کیا معنی؟ ظاہر ہے. اور یہ ضمیر کیا ہے؟ یہ الف ہے. اور الف کون سی ضمیر ہے؟ تثنیہ مذکر غائب. یعنی یہ الف وہی جو آپ نے ہما بولا تھا, یہ وہی ہما والا معنی ادا کر رہی ہے. الف ضمیر جو ہے اور ہما دونوں کا معنی کیا ہے؟ ایک ہی ہے. لیکن ہما جب اس کو الگ بولتے ہیں تو ہما بولتے ہیں, جب یہ فعل کے ساتھ جڑتی ہے تو اس کی شکل الف والی بن جاتی ہے. تو یہ وہی ضمیر ہے لیکن یہ متصل ہے. وہ ہما کیا ہے؟ منفصل. اس کے ساتھ کسی اور لفظ کو جوڑنے کی ضرورت ہے نہیں, جوڑنے کی نہیں ضرورت. ہما آپ اکیلا بول رہے ہیں یا نہیں بول رہے؟ لیکن ضربا اس کے اندر یہ کیا ہے؟ الف. اب الف کو اکیلا ضمیر کے ضربا کے بغیر نہیں استعمال کریں گے. الف ضمیر ہے تثنیہ مذکر غائب, لیکن جب بھی اس کو استعمال کریں گے اکیلی نہیں آئے گی. کس کے ساتھ جڑ کے آئے گی؟ فعل کے ساتھ جڑ کے آئے گی. تو یہ کیا ہے؟ ضمیر متصل. تو الف بھی وہی ضمیر, ہما بھی وہی ضمیر. الف بھی تثنیہ مذکر
غائب کی ضمیر، ہما بھی تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر، لیکن الف کون سی ضمیر ہے؟ متصل، اور ہما کون سی ہے؟ منفصل ہے، جدا ہے. اور پھر ہوا زرابہ کے اندر ہوا، وہ کیا ضمیر ہے؟ اس کے اندر چھپی ہوئی ہے، مستتر ہے. اور یہ الف کیا ہے؟ بارز ہے، یعنی ظاہر ہے، ظاہر ہے. اچھا زرابو، اس شاباش، اس کے اندر واو ہے. اس کو آپ پہلے کس سے تعبیر کرتے تھے؟ ہم. یاد رکھو ہم الگ ضمیر ہے، یہ واو الگ ضمیر ہے. ہاں دونوں کا معنی ایک ہی ہے. ہم کا کیا معنی؟ وہ سب مرد، یعنی جمع مذکر غائب کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ تو یہ زرابو میں جو واو ہے، یہ بھی کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر غائب. معنی دونوں کا ایک ہے، فرق کیا ہے؟ کہ وہ کیا ہے؟ متصل ہے، جڑی ہوئی ہے. اور ہم کیا ہے؟ وہ منفصل ہے. آگے زرابت، ہاں یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، زرابت میں تا ضمیر نہیں ہے بھائی، یہ تا مؤنث کی علامت ہے. جیسے قائمن، قائمتن، یہ گولتا کس چیز کی علامت ہے؟ مؤنث. زاربن کا کیا معنی؟ پٹائی کرنے والا مرد. اور زاربتن کا کیا معنی؟ پٹائی کرنے والی عورت. تو جیسے اسم میں گول تا آتی ہے مؤنث کے لیے، اسی طرح فعل کے اندر یہ لمبی تا آتی ہے کس کے لیے؟ مؤنث کے لیے. اور اس کو گول نہیں لکھتے، ضربت صیغہ آپ نے دیکھا ہے، لمبی تا لکھتے ہیں، دو نقطوں والی لمبی تا بھائی. تو یہ تانیث کی علامت ہے، لیکن یہ صرف کس میں آتی ہے؟ فعل میں. اسم میں جو مؤنث کی علامت تا آتی ہے وہ گول تا ہے، اسے گول لکھتے ہیں بھائی، اسے لمبا نہیں لکھتے. تو زرابت میں یہ تا کیا ہے؟ تانیث کی علامت ہے. یہ تا صرف اتنا بتا رہی ہے کہ یہ جو فعل جس کے ساتھ یہ جڑی ہوئی ہے، اس فعل کو کرنے والی ذات کوئی مؤنث ذات ہے، کوئی مذکر نہیں. زارابا اور زارابت، زارابت اس کا مطلب ہے یہ پٹائی کسی مؤنث نے کی ہے، لہذا مثلا کہتے ہیں زارابت ہندن، ہند نے پٹائی کی. ہند یہ عربی کا، قدیم عربی کا عورتوں کا نام ہے بھائی، قدیم عربی میں عام استعمال ہوتا تھا بھائی. تو ہند رضی اللہ تعالی عنہ، صحابیہ بھی گزری ہیں بھائی، تو ہند عربوں میں عام عورتوں کا نام استعمال ہوتا تھا قدیم زمانے میں. تو زرابت ہند، یہ زرابت کی تا کیا بتلا رہی ہے؟ کہ یہ زرابا کا فعل کرنے والی ذات کوئی مذکر نہیں ہے بلکہ مؤنث ہے. پھر اس کے اندر ضمیر کیا ہے؟ ہیا. کیا کہیں گے؟ ہیا کہیں، ہیا ضمیر. اچھا زرابتا، زرابتا، ہاں یہ تا تو وہی والی ہے، زرابت والی ہے، واحد مؤنث تھا نا، زرابت واحد مؤنث، اور زرابتا تثنیہ، تو وہی تا ہے زرابتا. اور آخر میں یہ الف ضمیر جڑ گئی، اور الف تو یہ زرابت میں تا کیا تھی؟ ساکن. لیکن الف ساتھ جب جڑ گیا، اب الف کیا چاہتا ہے؟ اس سے ماقبل والے حرف پر کیا آنا چاہیے؟ وہ فتحہ آنا چاہیے، اس لیے اس تا پر اب زبر آ گئی. تو زرابتا، اب اس میں کون سی ضمیر ہے؟ الف ہے، شاباش. اب آپ سے کوئی پوچھے یہ الف کون سی ضمیر ہے؟ میں نے بتایا جو صیغہ ہے وہ بولو، تثنیہ مؤنث غائب. تو یہ الف اور وہ جو ہما آپ پڑھتے ہیں، تو معلوم ہوا وہی الف مذکر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور وہی الف کس کے لیے؟ تثنیہ، تثنیہ مذکر کے لیے بھی، اور تثنیہ مؤنث غائب کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. لیکن فرق کیا ہے الف میں اور ہما میں؟ الف کون سی ضمیر ہے؟ متصل ہے، اور ہما کیا ہے؟ منفصل ہے. جیسے زرابا کے اندر ہوا ضمیر کیا ہے؟ مستتر ہے. اور زرابا میں الف کیا ہے؟ بارز ہے، بارز. مستتر، مستتر نہیں پڑھنا بھائی، مستتر بھائی، مستتر. اب آپ صرفی ہیں، صرفی ہیں، استتر یستتر استتارا فہوا مستتر. مستتر کا معنی ہے چھپی ہوئی، چھپی ہوئی، اور مستتر جس کا معنی ہے چھپایا گیا،
जिसका माना क्या है, छुपाया गया है। तो जमीर इसके अंदर छुपाई नहीं गई, कोई आपने छुपाई है या किसी और ने छुपाई है, नहीं, इसके अंदर छुपी हुई है, तो मुस्ततिर है। तो जराबा के अंदर हुआ जमीर मुस्ततिर, जराबा के अंदर अलिफ जमीर बारिस और मुत्तसिल, और जराबू के अंदर वह जमीर बारिस और मुत्तसिल। अच्छा, और जराबत में हिया जमीर कौन सी है, मुस्ततिर है। बात समझ में आ रही है, मुस्ततिर है। और जराबता में अलिफ जमीर बारिस मुत्तसिल है। दोहराते जाओ, जुबान से दोहराओ भाई, मैं ये आपके लिए बार बार तकरार करवा रहा हूं। जरा बता में अलिफ जमीर बारिस मुत्तसिल, जरा बना नून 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 जमीर, ये जो एक हर्फ होता है ना, इसका नाम लेते हैं जो अलिफ बाता में, जरा बता नहीं, दोबारा सुनो, जाराबा के अंदर कौन सी जमीर हुआ, जाराबा में अलिफ, इसको अलिफ पढ़ेंगे, आ नहीं पढ़ेंगे कि आ जमीर है, पढ़ते तो जाराबा, उसी जबर को मैंने खेंचा या नहीं खेंचा, लेकिन आ ये जमीर है, यूं नहीं कहेंगे, बल्कि क्या कहेंगे, क्योंकि जब एक कलीमा हो, कलीमा किसे कहते हैं, हाँ ये बामाना लफ्ज याद रखो, कलीमा किसे कहते हैं, बामाना लफ्ज को कहते हैं, और ये अलिफ इसका कोई माना है या नहीं, जरा बा जमीर है ना, जमीर का कोई माना होता या नहीं होता, जब माना है तो ये क्या हुआ, कलीमा, और जो भी कलीमा याद रखो एक हर्फ पर मुश्तमिल हो, तो उसका नाम लेना हो तो वो नाम लेते हैं जो हुरूफ तहज्जी में इसका नाम था, और हुरूफ तहज्जी में इस हर्फ को क्या कहते हैं, ये जो सीधा ऊपर से नीचे की तरफ लिखा जाता है इसको अलिफ कहते हैं, तो अलिफ कहेंगे। जराबू में ये जो साथ जुड़ा है इसको अलिफ, ये इस वाव का कुछ माना है या नहीं, तो मालूम हुआ ये क्या है, कलीमा, बामाना लफ्ज, और जिस जो कलीमा कितने हुरूफ पर मुश्तमिल हो, इस वाव का कुछ माना है या नहीं, इसका क्या माना है, जमीर है, वो सब मर्द जो कलीमा कितने हुरूफ पर मुश्तमिल हो, वाव है ना, सिर्फ वाव है, जराबा में सिर्फ क्या था, अलिफ, जराबा के अंदर क्या था, हुआ, वहां तो हा और वाव दो हुरूफ थे, हुआ, यहां तो सिर्फ क्या है, अलिफ, यह सिर्फ क्या है, वाव, और इनका माना भी है, ये अलिफ और वाव वैसे नहीं है, इनका क्या है, कुछ माना भी है, तो ये क्या हुए, कलीमा, कलीमा, क्योंकि लफ्ज है, लफ्ज किसे कहते हैं, जिसका हम जुबान से क्या करते हैं, तलफुज, ये अलिफ और वाव पर हम तलफुज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, सुनने से पता चल रहा है या नहीं, बस देखो सुनो, जराबा, देखो जराबा में मैंने उस सुनने से आपको पता चल गया या नहीं, तो मालूम हुआ ये हर्फ है जिसपे मैं क्या कर रहा हूं, तलफुज कर रहा हूं, जुबान से उसको अदा कर रहा हूं, तो ये लफ्ज हुआ अलिफ, और इस अलिफ का क्या है, माना भी है, और जिस लफ्ज का माना हो उसको क्या कहते हैं, कलीमा कहते हैं, और जो कलीमा कितने हुरूफ पर मुश्तमिल हो, एक हर्फ पर, तो जब अगर आप उसका नाम लेना चाहते हैं, उसको जिक्र करना चाहते हैं कहीं पर, तो वो नाम लो जो हुरूफ तहज्जी के अंदर उसका नाम था, और ये जो ऊपर से नीचे की तरफ सीधी लकीर है, या यूं कहो जराबा के जो आखिर में है, इसका नाम लेना चाहता हूं, तो हुरूफ तहज्जी में इसको क्या कहते हैं, अलिफ, तो आप अलिफ नाम लेंगे। जराबू के आखिर में ये जो हर्फ है, किसके आखिर में, ये जो आखिर में हर्फ है, इसका कुछ माना है या नहीं, तो ये लफ्ज हुआ, और ऐसा लफ्ज जिसका कुछ माना, तो ये क्या हुआ, कलीमा, और ये कलीमा कितने हुरूफ पर मुश्तमिल, जराबू में सिर्फ वाव की बात कर रहा हूं, कितने हुरूफ हैं, एक हर्फ वाव है, सिर्फ वाव, अलिफ बा ता सा जीम वगैरह, तो ये क्या है, एक, तो ये क्या हुआ, कलीमा, और जो कलीमा एक हर्फ पर मुश्तमिल हो, आप उसका नाम लेना चाहते हैं, कहीं किसी को बतलाना चाहते हैं, जिक्र करना चाहते हैं, तो उसका नाम किस तरह लेंगे, वो जो हुरूफ तहज्जी में इसका नाम था, और ये जराबू के आखिर में जो हर्फ है, इसको हुरूफ तहज्जी में क्या कहते हैं, वो बा के बाद क्या आ रहा है, वो, इसको हुरूफ तहज्जी में वो कहते हैं, तो यूं कहेंगे ये वो जमीर। बात समझ में आ रही, अच्छा, जराबत के अंदर ये ता क्या है,
یہ تانیث کی علامت ہے ضمیر نہیں, تو پھر اس کے اندر ضمیر کون سی؟ ہیا ضمیر ہے. اب ہیا بتاؤ لفظ ہے یا نہیں؟ لفظ ہے, تلفظ کر رہا ہوں یا نہیں؟ سننے ہیا, اور معنی اس کا ہے کہ معنی نہیں ہے؟ معنی ہے. کیا معنی؟ وہ ایک عورت. تو جب اس کا معنی ہے تو یہ بھی کیا ہوا؟ کلمہ. ہر وہ لفظ جس کا کچھ معنی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کہتے ہیں. تو ہیا کیا ہوا؟ کلمہ. اور یہ ایک حرف پہ مشتمل ہے ہیا یا دو حروف پر؟ دو, ہا اور یا, ہیا. لہذا اب وہ حروف تہجی والا نام نہیں لینا, کیونکہ حروف تہجی والا نام تو کہاں لیں گے؟ جب ایک حرف پہ مشتمل ہو اور آپ اس کا نام لینا چاہتے ہوں, اس کو ذکر کرنا چاہتے ہوں, اس کے بارے میں بتلانا چاہتے ہوں, جیسے ضربا ضربا. اب میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں کہ یہ با کے بعد جو حرف ہے یہ ضمیر ہے, تو اس کا کیا نام لوں گا؟ کہ یہ الف, یہ الف ضمیر ہے. ضربو کے اندر واو ضمیر ہے. ضربت کے اندر ہیا ضمیر ہے. اور یہ تا کس چیز کی علامت ہے؟ تانیث کی علامت ہے. یہ صرف اتنا بتلاتی ہے یہ جو فعل ذکر کیا جا رہا ہے اس کو کرنے والی کوئی مؤنث ذات ہے, مذکر ذات نہیں ہے. اچھا آگے چلیے, زارا بتا اس کے اندر کیا ہے؟ زارا بتا الف ضمیر ہے. اور الف, اور یہ تا جو الف سے پہلے ہے یہ وہی تانیث کی علامت ہے. یہ بتلا رہی ہے تا کہ یہ دو کرنے اس فعل کو سر انجام دینے والے ہیں, یہ مؤنث ہیں مذکر نہیں. آگے زارا بنا, زارا بنا کے اندر نون ضمیر ہے. دیکھو زارب نہ, یہ جو آخر میں حرف آیا یہ کون سی ضمیر ہے؟ جمع مؤنث غائب. معلوم ہوا یہ کیا ہوا؟ بامانہ لفظ. تو اس کو یہ کیا ہوا؟ یہ ہوا کلمہ. اور جو کتنے حروف پر مشتمل ہے؟ ایک. اور اس ایک حرف کا آپ نام لینا چاہتے ہیں تو کون سا نام لیں گے؟ حروف تہجی میں. اور وہ کیا ہے؟ نون. تو ضرب میں کیا ہے؟ نون ضمیر ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اچھا آگے چلیے, ضربتا ضربتا جی کتاب میں دیکھو ماضی کی گردان ہے. فعلتا جی, فعلتا میں کیا ہے ضمیر؟ تا ہے. ضربتا ضربا یہ تو فعل کا اپنا مادہ ہے, ان کے ساتھ جو حرف جڑا ہوا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضمیر. تو کہتے ہیں اس نام کیا ہے؟ تا ہے. کیا ہے؟ یا حروف تہجی میں اس کا نام کیا ہے؟ تا. تو یہ تا کیا ہے؟ ضمیر ہے. مانا ہے یا نہیں اس کا؟ تو یہ کیا ہوا؟ کلمہ. اور وہ کلمہ جو کتنے حروف پر مشتمل ہو؟ ایک حرف. اس کا نام لینا ہو تو کون سا نام لیتے ہیں؟ حروف. تو یہ تا کیا ہے؟ ضمیر ہے. تو اب میں آپ سے پھر پوچھتا ہوں, ضربتا میں کون سی ضمیر؟ تا ضمیر. کون سی ضمیر ہے؟ آپ مجھے یہ بھی بتا دو کہ یہ کون سی ضمیر ہے. واحد مذکر. میں نے بتایا جو صیغہ وہ نام لے لو, واحد مؤنث, واحد مذکر حاضر. بھائی شابش. ضربتما اس میں کون سی ضمیر ہے؟ ضربتما. تو ماں پوری ضمیر ہے. بھائی سوچتے کیوں ہو؟ ضربت کی وجہ سے پریشان نہیں ہونا, صرف وہ ضربت والی تا مؤنث والی ہے اور کوئی تا مؤنث والی نہیں, باقی سب ضمیریں ہیں. ضربا ضربا ضربو ضربت, یہ تا کیا ہے؟ تانیث کی علامت. باقی جتنے حروف ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ سب ضمیریں ہیں. تو ضربتا میں کون سی ضمیر؟ تا ضمیر. ضرب تو ماں میں تو ماں ضمیر. اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ تسنیا مذکر حاضر. شابش. ضرب تم میں کون سی ضمیر؟ تم ضمیر ہے. اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر حاضر. ضرب تی میں اب پتا چلے گا, بات میری سمجھ میں آئی ہے کسی کو کہ نہیں آئی. ضرب تی میں کون سی ضمیر ہے؟ جی دیکھا, سب تی کہہ رہے ہیں. میں نے ابھی بتایا یہ تی کیا ہے؟ ضمیر ہے. سنو ذرا, تی کیا ہے؟ ضمیر ہے. اس کا معنی ہے یا نہیں؟ بولو معنی ہے. جب معنی ہے تو یہ کیا ہوا؟ کلمہ. اور وہ یہ کلمہ کتنے حروف پہ مشتمل؟ ایک. اور جب کوئی کلمہ ایک حرف پہ مشتمل ہو تو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو کہاں تھا؟ حروف تہجی میں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تا کہتے ہیں. تو یہ تا ضمیر ہے. ضربتا میں بھی
تازمیر ضربتی میں بھی تازمیر ہے. عموماً طلبہ غلطی کرتے ہیں, وہ ضربتہ میں تو تا کہتے ہیں ضربتی میں تی کہہ دیتے ہیں. نہیں بھائی, اس کا آپ نام لینا چاہتے ہو, اس کو ذکر کرنا چاہتے ہو تو تی کے ساتھ نہ ذکر کرو. کس کے ساتھ ذکر کرو؟ تا کے ساتھ ذکر کرو. اب سمجھ میں آگئی بات سب کو؟ اچھا جی, ضربتی میں کون سی ضمیر؟ تا ضمیر. اور کون سی ضمیر ہے یہ؟ واحد مؤنث حاضر, شاباش. پھر آگے ضرب تما, اس میں کون سی ضمیر؟ تما. معلوم ہوا یہ تما ضمیر تثنیہ مذکر حاضر کے لیے بھی ہے اور تثنیہ مؤنث حاضر کے لیے بھی. آگے چلیں, ضرب تن, اس میں کون سی ضمیر ہے؟ تن ضمیر ہے, کیونکہ یہ ایک سے زیادہ حروف ہیں تو وہی نام جو اس کی صورت ہے, تو یہ تن ضمیر ہے. اور کون سی ضمیر ہے یہ؟ جمع مؤنث حاضر کی. اچھا آگے چلیں, ضرب تو, اس میں کون سی ضمیر ہے؟ شاباش, تا ضمیر. دیکھا, اس کو تو نہیں کہنا. عموماً طلبا کیا کہہ دیتے ہیں؟ تو ضمیر. نہیں, یہ تا ضمیر ہے. اور کون سی ضمیر ہے؟ اس کا معنی کیا ہے؟ میں ایک مرد یا عورت, جو بھی ہو دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ کون سی ضمیر ہوئی؟ واحد متکلم, چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث. اور زارا بنا, اس میں کون سی ضمیر ہے؟ نا ضمیر. نا ضمیر دو حروف ہے نا, نون اور الف ہے, تو پھر اسی طرح نام لو زارا بنا, یہ نا ضمیر ہے نا. اور اس کا کیا معنی ہے؟ کون سی ضمیر ہے یہ؟ تثنیہ متکلم کے لیے بھی یہ استعمال ہوتی ہے, اور جمع متکلم کے لیے بھی, چاہے مذکر ہوں چاہے مؤنث ہوں. بھائی اب ضمیروں کی پہچان ہو گئی اچھی طرح. تو ہاں, ابھی تک آپ نے یہ پڑھا تھا کہ ضربا کے اندر ہوا ہے, ضربا کے اندر ہما ہے, ضربو کے اندر ہم ہے, لیکن وہ آپ کی ابتدائی سال تھا. آپ کو ویسے سمجھانے کے لیے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے, ضمیروں کی مختلف صورتیں اور شکلیں دیکھیں گے, حیران ہوں گے. اب بات آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو فعل کے ساتھ یہ جو حروف آگے جڑتے ہیں یہ دراصل کیا ہوتی ہیں؟ ماضی میں یہ ضمیریں ہیں, تو ان کو انہی کے ناموں کے ساتھ ذکر کرنا ہے, ہم کے ساتھ ذکر نہیں کرنا. ہاں, معنی ان کا اور ان کا ایک ہی ہے, البتہ فرق یہ کہ ہوا ہما ہم وہ ہیں ضمیر منفصل اور یہ کیا ہیں؟ متصل. پھر یہ ضمیریں دو قسم پر ہیں, کچھ تو فعل کے اندر چھپی ہوتی ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ مستتر. اور جو ظاہر ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ بارز کہتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیے کون سی ضمیر بارز ہے, کون سی مستتر؟ زاربا میں بارز ہے یا مستتر؟ مستتر. زاربا بارز, زاربو بارز, زاربت مستتر ہے, زارا بتا بارز, زارا بنا بارز, زارا بتا بارز, زارا بتما بارز, زارا بتم بارز, زارا بتی بارز, زارا بتما بارز, زارا بتنا بارز, زارا بتو بارز, زارا بنا بارز. صورت سمجھ میں آ گئی. اب آئیے جی آج کے سبق پر. بھائی آگے فعل مضارع کا ذکر آ رہا ہے, ضمیریں ہم کر رہے ہیں, تو چلیے پہلے ذرا ضمیریں فعل مضارع کے اندر بھی ہم ضمیریں کر لیتے ہیں. یضربو, جی مضارع کی گردان سنائیے بھائی. جی ینصرو, ينصر ينصران ينصرون تنصر تنصران ينصرن تنصر تنصران تنصرون تنصرين تنصران تنصرن أنصر ننصر. شاباش. ينصر ينصر ينصران ينصرون تنصر تنصران ينصرن تنصر تنصران تنصرون تنصرين تنصران تنصرن أنصر ننصر. جي يفتح جی شاباش. شاباش. دیکھا, اب میں نے آپ سے یہ گردانیں سنی, آپ بھی
सोच रहे होंगे कि ये तो हमसे बच्चों वाली चीजें पूछ रहे हैं, लगता है या नहीं भाई जी? अब आप इतने बाहिर माशाल्लाह सरफी बन चुके हैं, वो जो अबवाब हैं याद रखो, जब आपने अबवाब कर लिए तो अब आपको हर सर्फ इंशाल्लाह बिल्कुल आसान लगेगी। तो इल्म सीगा पढ़ने से पहले अबवाब बेहतरीन याद होने चाहिए, फिर ही इल्म सीगा का फायदा होगा। अगर अबवाब आपको याद नहीं, फिर इल्म सीगा से कोई फायदा नहीं उठा सकते भाई, अगर फायदा उठाया भी तो बहुत थोड़ा ही फायदा उठा सकते हैं। तो आपने देखा कि मुजारे के अंदर ऐन पर तीनों हरकतें आती हैं, या जरीबु, यफ्तहु, यंसुरु। देखो ऐन पर तीनों हरकतें हैं, यज़रिबु यफ़ईलु, यफ्तहु यफ़अलु, और यंसुरु यफ़उलु। तो देखा ऐन पर जबर भी है, जेर भी है और पेश भी है, जम्मा फतहा कसरा तीनों आ गए भाई। अब इस मुजारे के अंदर भाई जमीरें जरा पहचान लें भाई, यज़रिबु, यज़रिबु के अंदर कौन सी जमीर है? यज़रिबु भाई याद रखो, ये जो मुजारे है ना, इसके शुरू में हुरूफ अतैना में से कोई एक हर्फ आ जाता है। किस में से आता है? इधर तवज्जो करो, इधर तवज्जो करो, मुजारे के शुरू में क्या आता है? अतैना, हमजा, ता, या, नून, मुख्तलिफ सीगों में मुख्तलिफ हुरूफ आते हैं भाई। तो इनको जमा करके सीगे की शक्ल दे दी ताकि याद रखने में आसानी हो, अतैना, अतैना। तो लिहाजा यज़रिबु के शुरू में जो या है ये किस में से है? अलामत मुजार, अतैना, इसमें या है या नहीं? तो देखा यज़रिबु वही माजी के शुरू में क्या बढ़ा दी? या बढ़ा दी, और फिर ऐन की हरकत बाब के मुताबिक दे दी, राब के नीचे जेर दे दी, और आखिर में एराब आ गया। याद रखो ये जो अफ़ाल हैं इनमें से सिर्फ फेले मुजारे मुअरब है, क्या है? मुअरब है, बाकी मबनी है। मुअरब आप नह शुरू कर चुके होंगे, आपने पढ़ा होगा। मुअरब किसे कहते हैं? कि जिसका आखिर आमिल के बदलने से बदलता हो। तो यज़रिबु आप कभी पढ़ते हैं, लन यज़रिबा कभी जबर पढ़ते हैं, लम यज़रिब कभी जज़म पढ़ते हैं। तो फेले मुजारे जो है ये मुअरब है, इस पर एराब आता है, लेकिन फर्क ये है, इसम का एराब तो है रफा नसब जर, जैदुन, जैदन, जैदिन, रफा नसब जर। फेले मुजारे में जर नहीं आता, वहां जज़म आता है, रफा नसब जज़म, रफा नसब जज़म। यज़रिबु लम यज़रिबा लम यज़रिब, तो जर खासा है इसम का जो सिर्फ किस में आता है? इसम में, फेल में नहीं। और जज़म खासा है फेल का, सिर्फ किस में आता है? फेल में आता है, इसम में नहीं आता। तो फेल मुजारे जो है वो मुअरब है, बाकी फेल जो है माजी अमर ये क्या है? मबनी है। इनका आखिर मबनी वो है जिसका आखिर बदलता नहीं, ज़रबा में बा पर हमेशा जबर ही रहती है, बदलती नहीं। फेले मुजारे के अंदर हम जमीरें देख रहे थे भाई, या ज़रिबु ये शुरू में जो या है ये तो क्या है? अलामते मुजारे, ये जमीर नहीं भाई, ये जमीर नहीं, क्योंकि जो फेल के में जो जमीर होती है वो फाइल की होगी हुमूमन, फाइल या नाई फाइल की, और फाइल या नाई फाइल फेल के बाद आता है, फेल पर कभी मुकदम नहीं हो सकता। ज़रबा ज़ैदुन, ये ज़ैद क्या है? फाइल है। ये ज़रबा ने क्या किया? इसको रफा दिया है, और फाइल हमेशा फेल के बाद आता है। यह वैसे एक नहवी बात जिक्र कर रहा हूं, लेकिन आगे आपकी किताबों में आ रही होगी भैया, आ चुकी होगी, तो खूब तवज्जो से समझ लें। ज़रबा ज़ैदुन क्या माना? मारा ज़ैद ने, मालूम हो ये ज़र्ब का अमल किसने किया? ज़ैद ने, मालूम हो ज़ैद फाइल है। और कभी नाई फाइल होता है, ज़ुरिबा ज़ैदुन, मारा गया ज़ैद, यानी ज़ैद की पिटाई की गई है। तो ये जो फाइल या नाई फाइल होता है ये फेल इसकी सिफत होती है। ज़रबा ज़ैदुन, ये पिटाई किसने की? ज़ैद ने, ज़ैद ये पिटाई करने वाला है, ये पिटाई इसकी सिफत है, ये ना होता तो ये वाली पिटाई भी ना होती।
یا زوریبا عمرون، پٹائی کس کی ہوئی؟ عمر. تو یہ زوریبا کا اسناد ہے، عمرون اس کا نائب الفائل ہے. کس نے کی پٹائی وہ ذکر نہیں ہے، فعل مجہول ہے، فعل مجہول کا فائل ذکر نہیں ہوتا. ہاں اتنا بتا دیا گیا کہ پٹائی کس کی ہوئی ہے؟ عمر کی. تو یہ پٹائی ہونا یہ کس کی صفت ہوئی؟ عمر کی. یہ عمر نہ ہوتا تو یہ والی پٹائی بھی نہ ہوتی، یہ ہے تو یہ والی پٹائی بھی ہو گئی جس نے بھی کی، لیکن ہوئی کس کی؟ عمر کی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو فعل معروف کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوتا ہے؟ فاعل کی طرف. اور فعل مجہول کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوتا ہے؟ نائب فاعل. اور فاعل ہو یا نائب فاعل، فعل اس کے ساتھ قائم ہوتا ہے، یعنی فعل اس کی صفت ہوتا ہے. تو فعل معروف کس کی صفت؟ فاعل کی. اور فعل مجہول کس کی صفت؟ نائب فاعل کی. اور یہ جو فاعل اور نائب فاعل ہیں یہ ہمیشہ فعل کے بعد آتے ہیں، کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہو سکتے. لہذا آپ نے ماضی ضربہ کی گردان میں آپ نے دیکھا جب بھی فاعل آیا کس کے بعد آیا؟ زاد را با کے بعد آیا. زاربا زاربا دیکھو الف با کے بعد آیا، زاربو یہ وہ با کے بعد آیا، آخر میں آتا ہے. تو فائل جب بھی آتا ہے کہاں آتا ہے؟ آخر میں، کبھی بھی فیل پر مقدم نہیں ہو سکتا. تو یزریبو کے اندر میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ یزریبو میں جو یا آئی ہے یہ علامت مضارع ہے، اس کو ضمیر نہ کہہ دینا، اس کو ضمیر نہیں کہنی، کیونکہ ضمیر جو بھی آئے گی وہ فعل کے بعد ساتھ جڑ سکتی ہے، فعل سے پہلے نہیں. اور یہ یا تو پہلے آ گئے، زواد را با پر مقدم ہے یا نہیں؟ یہ یا کیا ہے؟ زواد را با پر مقدم ہے. اور فائل یا نائی فائل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں، یہ صرف علامت مضارع ہے. یہ یا ہمیں صرف اتنا بتلا رہی ہے کہ یہ مضارع کا صیغہ ہے، یہ ماضی کا صیغہ نہیں ہے. تو یضربو کے اندر یا کیا ہوئی؟ علامت مضارع. اور زاد را با یہ تو کیا ہے؟ فعل کا اپنا مادہ ہے، فعل کا مادہ. اور با کے بعد کوئی حرف ہے نہیں، تو معلوم ہوا ضمیر اس کے اندر مستتر ہے، بارز نہیں. اور کون سی ضمیر ہے؟ ہوا ضمیر. توجہ ہے؟ تو یزریبو میں کون سی ضمیر ہے؟ ہوا ضمیر. بارش ہے یا مستطیر؟ مستطیر ہے. یزریبانی الف نون، ہاں یاد رکھو یہ جو مضارع ہے نا، مضارع اس میں ایک نون ساتھ آ کر جڑ جاتا ہے اور اس کو نون اعرابی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نون اعرابی. وہ اعراب بتلاتا ہے، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ نون اعرابی. اور اس نون اعرابی سے پہلے ضمیر آ چکی ہے، یزریبانی. با کے بعد کیا ہے؟ الف. الف یہ الف ضمیر ہے، اور یہ جو نون ہے یہ کیا ہے؟ نون اعرابی ہے. توجہ ہے؟ یزریبو کے بعد کون سا صیغہ ہے؟ اچھی طرح سمجھ لیں، یزریبو کے بعد کون سا صیغہ؟ یزریبانی. اس یزریبانی میں جو الف ہے وہ ضمیر ہے، اور جو نون ہے وہ نون اعرابی ہے. نون اعرابی اعراب بتلاتا ہے. کیا بتلاتا ہے؟ بھائی فعل مضارع ابھی میں نے بتایا معرب ہے مبنی؟ معرب ہے. کبھی آپ کیا پڑھتے ہیں؟ یزریبو. کبھی پڑھتے ہیں لن یزریبا، اور کبھی کیا پڑھتے ہیں؟ لم یزریب. تو اس پر رفع بھی آتا ہے، نصب بھی اور جزم بھی. یہ نون اعرابی اعراب بتلاتا ہے. یہ ہے تو اس کا مطلب ہے فعل مرفوع ہے، فعل مضارع مرفوع ہے. توجہ ہے؟ یہ نون ہے تو فعل مضارع مرفوع. یہ نون نہیں تو اس کا مطلب ہے فعل مضارع یا وہ منصوب ہوگا یا مجزوم ہوگا. فعل مضارع کیا ہے؟ معرب. اس کا اعراب کتنی قسم پر؟ تین. کون کون سے؟ رفع، نصب، جزم. یعنی یوں کو فعل مضارع کبھی مرفوع ہوگا، کبھی منصوب ہوگا، کبھی مجزوم ہوگا. اور نون اعرابی صرف مرفوع حالت میں آئے گا، منصوب اور مجزوم حالت میں نون اعرابی گر جائے گا. تو یہ نون کیا بتلاتا ہے؟ رفع بتلاتا ہے. کیا بتلاتا ہے؟ اس لیے اس کو نون اعرابی کہتے ہیں. یزریبانی یہ کون سی حالت میں ہے؟ حالت رفعی میں، کیونکہ نون موجود ہے. اگر نون نہیں تو معلوم ہو نسبی یا جزمی ہے. آپ خود دیکھ لو، لن یزریبا لن یزریبا، گردان یاد ہے؟ لن یزریبا. دیکھو نون گر گیا یا نہیں گر گیا؟ اچھا لم یزرب
لم یضربا, دیکھو اس میں بھی کیا ہے, نون گر گیا, تو یہ نون اعرابی ہے, ضمیر نہیں, ضمیر نہیں ہے یہ, کیونکہ ضمیر, ضمیر تو مبنی ہے, اس پر اثر نہیں پڑتا. تو یہ نون کون سا ہے, نون اعرابی ہے. تو یوں کہو, فعل مضارع کے آخر میں جو نون آتا ہے وہ نون کون سا ہے, نون اعرابی. نون اعرابی کو, اس کو نون کو نون اعرابی کیوں کہتے ہیں, کیونکہ رفع بتلاتا ہے, اور جب یہ گر جائے تو کس کی خبر دیتا ہے, اور اس سے نصب اور جزم کا پتہ چلتا ہے, اس لیے اس کو نون اعرابی کہتے ہیں. اور پھر یہ بھی یاد رکھو, فعل مضارع میں جتنے نون آ رہے ہیں سارے اعرابی نہیں ہیں, ہاں اکثر اعرابی ہیں, دو نون اعرابی نہیں ہیں, دو نون, اور ان کو یاد کرنا بھی بڑا آسان ہے, دونوں جو جمع مؤنس کے صیغے ہیں. جی گردان کیا تھی, یضربو یضربانی یضربون, تضربو تضربانی یضربنا, یہ جو نون ہے جمع مؤنث والا. اور پھر آگے پڑھو, تضربو تضربانی تضربون تضربین تضربانی تضربنا, ایک ہے یضربنا اور ایک ہے تضربنا, یہ دونوں جمع مؤنث غائب اور حاضر کے صیغے ہیں, ان کے آخر میں جو نون آ رہا ہے یہ نون اعرابی نہیں, یہ ضمیر ہے. یہ کیا ہے, یہ ضمیر ہے. اور اسی لیے مضارع کے یہ دو صیغے مبنی ہیں. کیا ہیں, آپ نے پڑھا ہوگا ضمیر مبنیات میں سے ہے, ایک معرب ہوتا ہے اور ایک مبنی. معرب کسے کہتے ہیں, جس کا آخر بدلتا ہو, اور مبنی کسے کہتے ہیں, جس کا آخر نہ بدلتا ہو. اور ضمیر کس میں سے, مبنیات میں سے, ضمیر کا آخر نہیں بدلتا. اور یا ضریبنا, یہ نون کیا ہے, آخر میں ضمیر آ گئی, اب بدلے گا, جب یہ بدلے گا نہیں تو یہ مبنی ہوا. تضربنا, یہ نون کیا ہے, یہ ضمیر ہے, اور ضمیر کس میں سے, مبنیات میں سے, لہذا یہ صیغہ بھی نہیں بدلے گا. تو یہ دو صیغوں کے آخر میں ضمیر آ رہی ہے, اور ضمیر ہے وہ کسی قسم کی تبدیلی آنے نہیں دیتی, تو یہ دو صیغے مبنی ہیں. باقی مضارع کے 14 میں سے 12 صیغے معرب ہیں. مثلا لن یضربا کی گردان دیکھو بھائی, لن یضربا اصل میں کیا تھا, یضربو یضربو یضربانی یضربون تضربو تضربانی یضربنا تضربو تضربانی تضربون تضربین تضربانی تضربنا اضربو نضرب. اب اسی پر میں لن ناصبہ داخل کروں گا, آپ دیکھیں گے آخر بدلتا جا رہا ہے, لیکن یہ جو دو صیغے ہیں ان کا آخر نہیں بدلے گا. لن یضربا تبدیلی آئی کیا, لن یضربا کیا نصب آ گیا, لن یضربا کیا تبدیلی آئی, نون گر گیا, لن یضربو نون گر گیا, لن تضربا نصب آ گیا, لن تضربا نون اعرابی گر گیا, لن یضربنا کوئی تبدیلی نہیں آئی کیونکہ یہ صیغہ کیا ہے, مبنی. آگے دیکھو, لن تضربا نصب آ گیا, لن تضربا نون اعرابی گر گیا, لن تضربو نون اعرابی گر گیا, لن تضربی نون اعرابی گر گیا, لن تضربا نون اعرابی گر گیا, لن تضربنا, دیکھا کوئی تبدیلی نہیں آئی کیونکہ صیغہ مبنی ہے. لن اضربا نصب آ گیا, لن نضربا نصب آ گیا. سورت سمجھ میں آ گئی. اب ذرا جزم کے ساتھ لے آؤ, لم یضرب کوئی تبدیلی آئی, جزم آ گیا, لم یضربا نون اعرابی گر گیا, لم یضربو نون اعرابی گر گیا, لم تضرب جزم آ گیا, لم تضربا نون اعرابی گر گیا, لم یضربنا, دیکھا کوئی تبدیلی نہیں کیونکہ یہ صیغہ کیا ہے, مبنی. پھر آگے, لم تضرب جزم آ گیا, لم تضربا نون اعرابی گر گیا, لم تضربو نون اعرابی گر گیا, لم تضربی نون اعرابی گر گیا, لم تضربا نون اعرابی گر گیا, لم تضربنا کوئی تبدیلی نہیں آئی کیونکہ یہ صیغہ کیا ہے, مبنی. اور لم اضرب جزم آ گیا, لم نضرب
جزم آ گیا. تو فعل مضارے کے دو صیغے مبنی ہیں, کون کون سے؟ یضربنا اور تضربنا, یا یوں کہو جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر, اور باقی 12 صیغے معرب. وہ جو معرب ہیں ان میں سے کچھ کے ساتھ نون اعرابی آتا ہے اور کچھ میں نون اعرابی نہیں آتا. تو بات چل رہی تھی, ہم ضمیریں پہچان رہے تھے مختلف صیغوں میں فعل مضارے کی. تو یضربو کے اندر کون سی ضمیر ہوا, اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ مستتر ہے. یضربانی الف, اور نون کیا ہے؟ تو یہ الف ضمیر ہے. اور کون سی ضمیر ہے یہ الف؟ تثنیہ مذکر غائب. یضربونا واو ضمیر ہے, اور نون کیا ہے؟ نون اعرابی ہے. اور یہ واو کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر غائب. تضربو ہیا ضمیر, شابش, کون سی ضمیر ہے؟ اور بارز ہے, مستطیر ہے. تضربو ہیا ضمیر کدھر ہے؟ بارز. تضربو, میں نے کوئی ہیا پڑھا تو اس کے اندر چھپی ہوئی ہے, تو تضربو میں مستطیر ہے, مستطیر ہے. آگے چلو, آگے کون سا صیغہ ہے؟ تضربانی, کون سی ضمیر؟ الف, اور یہ نون اعرابی. یضربنا یہ نون ضمیر ہے, یہ نون اعرابی نہیں ہے بھائی. تضربو آگے بھائی, تضربو جو صیغہ ہے اس کے مطابق ضمیر نکالو. کون سا صیغہ یہ؟ واحد مذکر حاضر. واحد مذکر حاضر کے لیے آپ کیا ضمیر استعمال کرتے ہیں؟ حاضر, حاضر کے لیے کسی آدمی سے بات کر رہے ہو, کون سا صیغہ وہ تو متصل ہے, یہاں تو کوئی متصل ہے ہی نہیں, مستتر ہے. انت. تضربو میں کون سی ضمیر؟ انت ضمیر بھائی. بارز ہے, مستطیر ہے؟ مستطیر ہے. کدھر ہے بارز؟ تضربو, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا, تضربانی, ہاں انتما نہیں کہنا, الف الف نون کون سا ہے؟ اعرابی. تضربونا واو کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر ہا, جو صیغہ ہو وہ ضمیر ہوگی, وہی آپ نے بولنا ہے. پھر بولو, تضربو کون سی ضمیر اس کے اندر؟ انت, اور تضربانی میں الف, اور یہ الف کون سی ضمیر ہے؟ تثنیہ مذکر حاضر, شاب. اور یہ الف پہلے بھی آیا تھا, یہ الف ایک تضربانی میں الف آیا تھا, اور یضربانی میں بھی آیا تھا. دیکھا, تثنیہ مذکر غائب, توجہ ہے, اس میں بھی الف تھا, تثنیہ مؤنث غائب میں بھی الف تھا, اور تثنیہ مذکر حاضر میں بھی الف ہے. معلوم ہوا الف ان سب کے لیے یہی الف ضمیر استعمال ہوتی ہے, اور صیغے سے پتا چلے گا پھر کہ یہ کس کے لیے استعمال ہو رہی ہے. تضربونا میں واو, یضربونا میں بھی واو آیا تھا, وہ کون سی ضمیر تھی؟ جمع مذکر غائب. اور یہ واو کون سی ضمیر ہے؟ یہ جمع مذکر حاضر. اور تضربینا میں ضمیر کیا ہے؟ تضربینا میں نے بتایا نون, صرف دو ضمیروں میں نون, صرف دو صیغوں میں نون ضمیر ہے, باقی سب میں نون اعرابی ہے, اعرابی. تضربین ان دو صیغوں میں سے ہے, تو پھر یہ نون کون سا ہوا؟ اعرابی. اور نون سے پہلے کیا ہے؟ یا, تو یا ضمیر ہے, اور یا کون سی ضمیر؟ واحد مؤنث حاضر. جی, اور تضربانی الف, یہ کون سی ضمیر ہے؟ تثنیہ مؤنث حاضر. اور تضربنا نون ضمیر ہے, شابش.
اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ نون جمع مؤنس حاضر. تو پہلے وہ نون تھا یا ضریب نامے، وہ جمع مؤنس غائب کی ضمیر تھی، اور تا ضریب نامے جو نون ہے وہ جمع مؤنس حاضر کی ضمیر ہے. اضریبو اس کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ آنا ضمیر. کون سی ضمیر ہے؟ آنا ضمیر ہے. اور نظریبو کے اندر نحن ضمیر ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ مجھے بتائیے کس صیغے میں ضمیر بارز ہے، کس میں مستطیر ہے؟ یضریبو مستطیر، یہ ضمیر مستطیر ہے. یضریبانی یہ بارز ہے. یضریبونا بارز. تضریبو مستطیر. تضریبانی بارز. یا ضریبنا بارز. تضریبو مستطیر. تضریبانی بارز. تضریبونا بارز. تضریبینا بارز. تضریبانی بارز. تضریبنا بارز. اضریبو مستطیر. نظریبو مستطیر. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ذرا مجھے گن کے بتاؤ کتنے صیغوں میں نون اعرابی آتا ہے. آپ نے گننا ہے بھائی. یضریبو میں ہے، یضریبانی ہے، یضریبونا ہے، تضریبو نہیں ہے، تضریبانی ہے، یضریبنا نہیں ہے، تضریبو نہیں ہے، تضریبانی ہے، تضریبونا، تضریبینا، تضریبانی ہے، تضریبنا نہیں ہے، اضریبو نہیں ہے، نظریبو نہیں ہے. جی اب بولو. ہاں سات صیغے ہیں فعل مضارے کے، سات صیغے ہیں جن میں نون اعرابی آتا ہے. کون کون سے؟ تثنیہ والے سارے صیغے، تثنیہ والے چار صیغے ہیں، ٹھیک ہے؟ تثنیہ مذکر غائب، تثنیہ مؤنث غائب، تثنیہ مذکر حاضر، تثنیہ مؤنث حاضر، ان چاروں میں ہے. اور یضریبونا اور تضریبونا چھ ہو گئے، اور واحد مؤنث حاضر تضریبینا. پھر بولو کتنے صیغوں میں ہے نون اعراب؟ سات. کون سے سات صیغے؟ چار تثنیہ والے اور دو جمع مذکر والے اور ایک واحد مؤنث حاضر والا، ٹھیک ہے؟ اور کتنے صیغوں میں نون ضمیر ہے؟ دو صیغے. کون کون سے؟ ہاں تو سات اور دو کتنے ہو گئے؟ نو. باقی کتنے بچے؟ پانچ. پانچ صیغوں کے اندر ضمیر مستطیر ہے. کیا ہے؟ کون سی صیغے؟ یضریبو، تضریبو، پھر دوبارہ تضریبو، پھر اضریبو، پھر نظریبو. تو ان میں ضمیر کیا ہے؟ مستطیر ہے. باقی سب میں ضمیر بارز ہے بھائی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو ماضی اور مضارے دونوں میں ضمیروں کی پہچان اچھی طرح ہو گئی. ضمیر مستطیر اور بارز، متصل اور منفصل، سب کا پتہ چل گیا. اب دیکھیے آگے کتاب پر بھائی. مضارے را یازدہ صیغاست. مضارے کے گیارہ صیغے ہیں بھائی. ہم نے تو چودہ پڑھے تو گیارہ کیوں ہوئے؟ کیونکہ بعض اور جگہ ایک ہی صیغہ دو یا تین جگہ آتا ہے، تو اس لیے ان کو ایک ہی شمار کیا. تو اس اعتبار سے کل کتنے صیغے؟ گیارہ. دیکھو کس طرح. دیکھو بھائی ادھر دیکھو. یضریبو یضریبانی، تضریبو تضریبانی. یہ جو تضریبو آیا، تضریبو واحد مؤنث غائب کے لیے، یہی تضریبو کس کے لیے آتا ہے؟ واحد مذکر حاضر کے لیے بھی آتا ہے. تو ان دونوں کو ایک ہی شمار کیا تو ایک صیغہ کم ہو گیا. کتنے رہ گئے؟ تیرہ. اچھا اس کے بعد جو تضریبانی ہے، یہ صیغہ تین جگہ آتا ہے. یضریبو یضریبانی، یضریبونا، تضریبو تضریبانی. یہ ایک دفعہ، پھر یضریبنا،
یا ضریبنا تذیب و تذریبانی، یہ دوسری جگہ، پھر تذیبون تذریبین تذریبانی، تو یہ تیسری جگہ، تو یہ تین کو بھی ایک شمار کیا تو دو اور کم ہو گئے، 13 میں سے دو اور کم ہوئے، کتنے رہ گئے؟ 11. بات سمجھ میں آ گئی؟ پہلے ایک صیغہ دو جگہ تھا اور ایک صیغہ تین جگہ ہے، تو ایک صیغہ دو جگہ تو ایک کو نکال دو، ایک صیغہ تین جگہ تو دو کو نکال دو، تین کم ہوئے تو 11 رہ گئے. کہتے ہیں مضارے را 11 صیغہ، مضارے کے 11 صیغے ہیں. اس بات فعل مضارے معروف، فعل مضارے معروف کا اس بات یعنی مثبت، فعل مضارے معروف مثبت کی گردان. یا فعلو، آپ دیکھ رہے ہیں بھائی عین پر تینوں حرکتیں ہیں، ہاں یا فعلو یا فعلو یا فعلو، تو تینوں طرح آپ یہ گردان پڑھیں گے بھائی، یاد کریں گے اور آپ کو یاد ہیں بھائی، یا فعلو یا فعلانی یا فعلون تفعلو تفعلانی یا فعلنا تفعلون. دیکھا تفعلو کو یہاں نہیں ذکر کیا کیونکہ وہ پہلے ہو چکا، اور تفعلانی کو بھی ذکر نہیں کیا کیونکہ وہ بھی پہلے ہو چکا، تو تفعلون تفعلین تفعلنا افعلو نفعل. سمجھ میں بات آ گئی؟ بحرکات ثلاثۂ عین، بحرکات ثلاثۂ عین، یہ سا کے بعد میں نے حمزہ پڑھا بھائی، ثلاثۂ عین بحرکات عین کی تینوں حرکتوں کے ساتھ، تو یفعلو میں نے پڑھا، اسی کو آپ یفعلو کے ساتھ بھی پڑھیں گے، اسی کو آپ یفعلو کے ساتھ بھی پڑھیں گے عین کے زیر کے ساتھ. تو کہتے ہیں سہ صیغہ اولا برائے مذکر غائب است، ان میں سے تین پہلے صیغے کس کے لیے ہیں؟ مذکر غائب کے لیے ہیں. اول واحد، دوم تثنیہ، سوم جمع، پہلا واحد کے لیے، دوسرا تثنیہ کے لیے. جی اچھا، ہاں ایک بات یاد رکھو، اردو میں ہم اس کو پڑھتے ہیں اول دوم سوم، اول دوم سوم، اول دوم سوم، یاد رکھو یہ دوم نہیں ہے، دوم ہے، دوم، اور سوم نہیں ہے، سوم ہے. فارسی میں یہ لفظ کیا ہے؟ سوم. دوم کا معنی دوسرا اور سوم کا معنی تیسرا. اچھا جی، تو کہتے ہیں اول واحد، دوم تثنیہ، سوم جمع، پہلا واحد کا صیغہ ہے اور دوسرا تثنیہ کا اور تیسرا جمع کا. بعد ازاں سے صیغہ مؤنث غائب است بہمو وزا، اس کے بعد تین صیغے مؤنث غائب کے ہیں بہمو وزا، اسی طریقے پر، یعنی پہلا واحد کا، دوسرا تثنیہ کا اور تیسرا جمع کا. مگر درا تفعلو برائے واحد مذکر حاضر نیز آیت، لیکن اس میں سے، وہ جو مؤنث غائب کے صیغے ہیں، اس میں تفعلو واحد مذکر حاضر کے لیے بھی آتا ہے. کس کے لیے؟ کے لیے بھی آتا ہے. پس آ بجائے دو صیغہ است، پس وہ دو صیغوں کی جگہ پر ہے. ایک ہی صیغہ کتنے کی جگہ پر؟ دو کی جگہ پر ہے. جا کا کیا معنی ہوتا ہے فارسی میں؟ جگہ. آ بجائے دو صیغہ است، وہ دو صیغوں کی جگہ پر ہے. وہ تفعلانی برائے تثنیہ مذکر حاضر و مؤنث حاضر نیز آید. اور یہ جو تفعلانی ہے، کون سا تفعلانی؟ جو تثنیہ مؤنث غائب، پہلے تثنیہ مؤنث غائب، یہ برائے تثنیہ مذکر حاضر اس کے لیے بھی آتا ہے، وہ مؤنث حاضر اور یا پھر دیکھو گردان، یا فعلو یا فعلان یا فعلون تفعلو تفعلان، یہ کون سا صیغہ ہے؟ تثنیہ مؤنث غائب، یہی تثنیہ مؤنث غائب کا صیغہ کس کے لیے آتا ہے؟ تثنیہ مذکر حاضر کے لیے بھی اور تثنیہ مؤنث حاضر کے لیے بھی آتا ہے. یہی بیان کر رہے ہیں کہ وہ تفعلانی برائے تثنیہ مذکر حاضر و مؤنث حاضر نیز آید، کہ تفعلانی جو ہے تثنیہ مذکر حاضر کے لیے اور مؤنث حاضر کے لیے بھی آتا ہے. پس آ بجائے سے صیغہ است، پس وہ تین صیغوں کی جگہ پر ہے. وہ تفعلون صیغہ جمع مذکر حاضر است، اور تفعلون کون سا صیغہ ہے؟ جمع مذکر حاضر ہے. وہ تفعلین واحد مؤنث حاضر، اور تفعلین کون سا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث حاضر کا.
وتفعلنا جمع مؤنس حاضر، یہ جمع مؤنس حاضر کا صیغہ ہے. وافعل واحد مذکر و مؤنس متکلم، یہ واحد مذکر و مؤنس یعنی یہ واحد متکلم ہے مذکر ہو اور مؤنس، تو کہتے ہیں وافعل واحد مذکر و مؤنس متکلم، اور افعل جو ہے واحد مذکر اور مؤنس متکلم ہے کے لیے ہے. ونفعل اور نفعل جو ہے تثنیہ و جمع مذکر و مؤنس متکلم مع الغیر، اور یہ تثنیہ اور جمع مذکر اور مؤنس متکلم مع الغیر کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ نفعل کون سا صیغہ جس کو آپ جمع متکلم، ادھر دیکھو نفعل کون سا صیغہ ہے؟ جمع متکلم، چاہے دو ہو یا دو سے زیادہ، اور چاہے مذکر ہو چاہے مؤنس، تو یہ چار صیغوں کی جگہ آ گیا، تثنیہ مذکر کے لیے بھی، تثنیہ مؤنث کے لیے بھی، جمع مذکر کے لیے بھی، اور جمع مؤنث یعنی ہو متکلم سارے. بات سمجھ میں آ گئی؟ انہوں نے کہا متکلم مع الغیر. متکلم مع الغیر کیا معنی؟ متکلم مع الغیر بھئی دیکھو، بات کرنے والا تو ایک ہے. مثلا میں بول رہا ہوں، میں آپ سے کہتا ہوں ضربنا زیدن، ہم نے مارا زید کو، کس نے مارا؟ تو میں نے صرف اپنی بات کی یا اپنے ساتھ ایک دو یا تین کو اور ملا کر بات کی؟ ہم نے مارا، میں نے یہ نہیں کہا میں نے مارا، میں نے کیا کہا؟ تو میں نے صرف اپنی بات کی، اپنے ساتھ اوروں کو بھی ملایا، اسی کو کہتے ہیں متکلم مع الغیر. اس نے اپنے ساتھ متکلم کے ساتھ غیر بھی ملے ہوئے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ غیر کو ساتھ ملا کر اس نے بات کی ہے. وہ ایک بھی ہو سکتا ہے جس کو ساتھ ملایا، دو یا دو سے. مثلا اگر دو تھے، بولا صرف میں، ہم نے زید کو مارا، کیا مطلب؟ اس میں ہوں متکلم اور یہ میرے ساتھ جو غیر ہے اس کو بھی میں نے ساتھ ملا کر بات کی کہ ہم دونوں نے زید کو مارا. اب بات سمجھ میں آ گئی؟ متکلم مع الغیر. تو یہ جو ہے تثنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم مع الغیر. مضارع مجھول بھائی، مضارع مجھول کی گردان، یفعل یفعلان یفعلون تفعل تفعلان یفعلن تفعلون تفعلین تفعلن افعل نفعل. اس میں تو آئے گی ہی ایک حرکت، مجھول میں تو عین پہ صرف فتحہ آتا ہے اور حرکت آتی ہی نہیں. نفی مضارع معروف، لا یفعل الخ، یہ الخ مخفف ہے الی آخرہ کا، الی آخرہ الی آخرہ، تو جگہ جگہ اس کو لکھنے کی ضرورت پیش آتی ہے تو اس کو مختصر کر کے الخ لکھ دیتے ہیں، پڑھنے والا سمجھ جاتا ہے کہ اس کو کیا پڑھنا ہے. الی یعنی دو، دیکھو گردان کا ایک لفظ ذکر کر دیا لا یفعل، اور الی آخر آخر تک، یعنی اسی طرح آپ گردان کر لیجئے لا یفعل لا یفعلان لا یفعلون لا تفعل لا تفعلان لا یفعلن لا تفعل لا تفعلان لا تفعلون لا تفعلین لا تفعلان لا تفعلن لا افعل لا نفعل، تو آخر تک. یہ معنی لا یفعل الخ، ما یفعل الخ، ما یفعل الی آخرہ، اسی طرح آپ گردان کر لیجئے. ما یضرب ما یضربان ما یضربون ما تضرب ما تضربان ما یضربن ما تضرب ما تضربان ما تضربون ما تضربین ما تضربان ما تضربن ما اضرب ما نضرب. نفی مضارع مجھول. اچھا چلیے بس کرتے ہیں بس بھائی، باقی انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے. دیکھیے بھائی، اردو کی کتاب میں اثبات فعل مضارع معروف، یفعل یفعلان یفعلون تفعل تفعلان یفعلن تفعلون تفعلین تفعلن افعل نفعل، عین میں تینوں حرکات ہیں، عین میں یفعل بھی یفعل بھی اور یفعل بھی، تینوں طرح گردانیں ہوں گی. پہلے تین صیغے مذکر غائب کے لیے ہیں، اول واحد، دوم تثنیہ اور سوم جمع، تیسرا جمع کا ہے. ان کے بعد اسی ترتیب سے تین صیغے مؤنث غائب کے ہیں، مگر ان میں سے تفعل واحد مذکر حاضر کے لیے بھی آتا ہے، چنانچہ یہ دو صیغوں کے قائم مقام ہے. اور تفعلانی تثنیہ مذکر و مؤنث حاضر کے لیے بھی آتا ہے، لہذا یہ تین صیغوں کے قائم مقام ہے. اور تفعلانی تثنیہ مذکر و مؤنث حاضر کے لیے بھی آتا ہے، لہذا یہ تین صیغوں کے قائم مقام ہے. اور تفعلون صیغہ جمع مذکر حاضر ہے، اور تفعلین واحد مؤنث حاضر،
اور تفعلنا جمع مونس حاضر ہے، اور افعل واحد متکلم مذکر و مونس، اور نفعل تثنیہ و جمع مذکر و مونس متکلم مع غیر ہے. اس بات مضارع مجھول یفعل یفعلان یفعلون تفعل تفعلان یفعلن تفعلون تفعلین تفعلن افعل نفعل. نفی مضارع معروف لا یفعل الى آخره، ما یفعل الى آخره. چلیے بھائی اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.